میں शुक्रगुजार हूँ अपनी ये वीडियो देखने के लिए वक्त निकाला है। चंद सवालात को लेकर अक्सर लोग परेशान होते हैं जो दुआ से मुतल्लक है कि हम किस जगह पर जाकर दुआ करें, हमारी क्या पोजीशन होनी चाहिए, हमारा रुख क्या होना चाहिए और किस वक्त दुआ करनी चाहिए। ये सब सवाल हालात हमारे जहन में पैदा करते हैं। ये सवालात हमारे जहन में इसलिए आते हैं क्योंकि हम चाहते हैं कि हमारी दुआएं कबूल हों, हमारी दुआओं की रसाई खुदा तक हो। इन सारी बातों का जवाब आपको इस वीडियो में मिल जाएगा। वीडियो को मुकम्मल देखिए, स्किप ना करें ताकि कोई भी पॉइंट छूट ना जाए। इससे पहले कि हम सीखना शुरू करें, आपसे गुजारिश है अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और वीडियो के आखिर में अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा और कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार भी जरूर करें। आपकी राय मेरे लिए बहुत अहम है। आइए सीखते हैं। दुआ करने के लिए सबसे पहले हमें अपना लिबास देखना चाहिए। याद रखें, दुआ करना खुदा से बात करना है। पहला कुरिन्थियों 11 बाब आयत नंबर 5 में लिखा है, और जो औरत बेसर ढके दुआ या नबूवत करती है वो अपने सर को बेहुरमत करती है क्योंकि वो सर मुंडी के बराबर है। पहला कुरिन्थियों 11 बाब आयत नंबर 7 में लिखा है, अलबत्ता मर्द को अपना सर ढांकना ना चाहिए क्योंकि वो खुदा की सूरत और उसका जलाल है, मगर औरत मर्द का जलाल है। दूसरे नंबर पर जगह का इंतखाब है। मत्ती 6 बाब आयत नंबर 6 में लिखा है, बल्कि जब तू दुआ करे तो अपनी कोठरी में जा और दरवाजा बंद करके अपने बाप से जो पोशीदगी में है दुआ कर। इस सूरत में तेरा बाप जो पोशीदगी में देखता है तुझे बदला देगा। बाइबल मुकद्दस की इस खूबसूरत आयत में बहुत अहम बात बयान की गई है। जब आप दुआ करना चाहते हैं और आप सोचते हैं कि मैं किस जगह दुआ करूं, तो खुदा के कलाम में बता दिया गया है कि अपनी कोठरी में यानी अपने कमरे में जाएं, दरवाजा बंद करें, सबसे अलग होकर दुआ करें। और ये भी बताया गया है कि आप किससे बात करने जा रहे हैं, अपने बाप से। हम मसीही ये ईमान रखते हैं कि खुदा हमारा बाप है जो पोशीदगी में है। इस सूरत में हमें भी पोशीदगी में दुआ करनी है। पोशीदगी में दुआ करने का मतलब ये है कि बहुत सारी ऐसी बातें हैं जो सबके सामने नहीं की जा सकती। हमारे ऐसे मसाइल हैं, ऐसी परेशानियां हैं, ऐसे दुख हैं जो सबके सामने बयान नहीं किए जा सकते। इसके लिए जरूरी है कि हम ऐसी जगह का इंतखाब करें जहाँ पर हमारे बाप के अलावा कोई सुनने वाला ना हो। कोठरी का या कमरे का दरवाजा बंद कर लेने का मकसद दुनिया से ताल्लुक को खत्म करके दुनिया की तरफ से अपनी तवज्जो को रोक कर सिर्फ बाप की तरफ ध्यान लगाना और उससे बात करना है। और इसका नतीजा ये है, एक वादा बयान किया गया है कि तेरा बाप जो पोशीदगी में है, जो पोशीदगी में देखता है, बदला देगा। यानी जब आप खुदा के हुक्म के मुताबिक पोशीदगी में दुआ मांगेंगे, सबसे अलग होकर दुनिया से ताल्लुक को रोक कर सिर्फ उससे बात करेंगे, तो आपको बदला जरूर मिलेगा, आपको अजर जरूर मिलेगा, आपकी दुआ का जवाब जरूर मिलेगा। तीसरी अहम बात यह है कि जब आप पोशीदगी में दुआ करते हैं तो बाप के अलावा कोई नहीं सुनता, लेकिन जब आप सबके दरमियान दुआ मांगते हैं तो न सिर्फ खुदा बाप आपकी दुआ को सुनता है बल्कि इब्लीस भी सुनता है। और फिर आपकी मुखालफत शुरू हो जाती है और आपके मुआमलात में मुदाखलत शुरू हो जाती है। इसलिए बाइबल मुकद्दस में खुदा बाप से बात करने के लिए ये तरीका बताया गया है कि किस तरह से दुआ की जाए, किस जगह का इंतखाब किया जाए। मत्ती 6 बाब की आयत नंबर 5 में लिखा है, और जब तुम दुआ करो तो रियाकारों की मानद ना बनो, क्योंकि वो इबादत खानों में और बाजारों के मोड़ों पर खड़े होकर दुआ करना पसंद करते हैं ताकि लोग उनको देखें। मैं तुमसे सच कहता हूँ कि वो अपना अजर पा चुके। ये आयत भी दुआ करने के सिलसिले में एक अहम हदायत है। ये किस कदर खूबसूरत बात है कि खुदा के कलाम यानी बाइबल मुकद्दस में हर बात की मुकम्मल रहनुमाई है। जी हाँ, याद रखें कि आप रियाकारों की तरह दुआ ना करें, लोगों को दिखाने के लिए दुआ ना करें, बल्कि अपने आसमानी बाप से पोशीदगी में बात करें। पहला थस्सलुनीकियों 5 बाब की आयत नंबर 17 में लिखा है, बिला नागा दुआ करो। बिला नागा दुआ करने का मतलब है हर रोज खुदा से बात करना, हर रोज खुदा के आगे झुकना, हर रोज उसकी प्रस्तश करना, हर रोज अपनी गलतियों का इकरार करना। और नतीजा ये है कि हर रोज उससे बरकत पाओ। याद रखिए, जिन परेशानियों को और जिन मसाइल को लेकर आप आज परेशान हैं, दुखी हैं, तकलीफ में हैं, जब आप बिलानागा दुआ करेंगे, हर रोज खुदा से बात करेंगे, तो ये परेशानियां खुशी में बदल जाएंगी, सुकून में बदल जाएंगी, दुख तकलीफ आपसे बहुत दूर हो जाएंगे। दुआ सिर्फ उस वक्त नहीं करनी चाहिए जब हम परेशान हो या हमें तकलीफ हो या हमें जरूरत हो, नहीं, बल्कि दुआ शुक्रगुजार
گزاری کی کرنے کے لیے تیار رہنا چاہیے، خدا کی ستائش کرنے کے لیے ہر روز اس کے سامنے جائے، خدا کی پرستش کرنے کے لیے ہر روز اس کے سامنے جائے، خدا کی تعریف کرنے کے لیے ہر روز اس کے سامنے جائے، اور اس طرح بلا ناغہ دعا کرنے کا سلسلہ قائم ہو جاتا ہے۔ یوحنا 15 باب آیت نمبر 7 میں لکھا ہے، اگر تم مجھ میں قائم رہو اور میری باتیں تم میں قائم رہیں تو جو چاہو مانگو وہ تمہارے لیے ہو جائے گا۔ جی ہاں، اگر ہم یہ سلسلہ بنا لیں ہر روز بات کرنے کا، تو خداوند یسوع مسیح کا وعدہ ہے کہ اگر ہم اس میں قائم رہیں اور جو اس نے فرمایا ہے اس کے احکام ہے وہ ہم میں قائم رہیں، اس کی تعلیم کے مطابق ہم اپنی زندگی گزاریں، اس کے حکموں کی تابع فرمانی کریں، تو یسوع کا وعدہ ہے کہ جو چاہو گے وہ تمہارے لیے ہو جائے گا۔ آج آپ سوچتے ہیں کہ میں پریشان ہوں، میری تکلیفیں بہت بڑھ گئی ہیں، لیکن یاد رکھیے کہیں ایسا تو نہیں کہ آپ خدا سے دور ہوں، آپ خدا کو وقت ہی نہیں دیتے، آپ اس سے الگ ہو چکے ہیں، آپ اپنی پریشانیوں میں الجھے ہوئے ہیں۔ لیکن ضروری یہ ہے ان ساری پریشانیوں سے، ان ساری تکلیفوں سے بچنے کے لیے ان سب کو خدا کے سامنے رکھ دیں۔ ساری پریشانیوں سے نجات حاصل کرنے کا واحد طریقہ یہ ہے کہ آپ یسوع مسیح کے ساتھ تعلق بنائیں، اس میں قائم ہو جائیں، اس کی باتوں کو اپنے اندر قائم کر لیں، تو جو آپ چاہیں گے، جو آپ کی خواہشات ہیں، وہ سب آپ کے لیے ہو جائیں۔ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کمزور ہو گئے ہیں اپنی پریشانیوں سے لڑتے لڑتے، اپنے حالات سے لڑتے لڑتے، تو یاد رکھیں، ہمیشہ یاد رکھیں، خدا کا پاک روح ہمارے لیے رنجیدہ ہوتا ہے۔ رومیو 8 باب کی آیت نمبر 26 میں لکھا ہے، اسی طرح روح بھی ہماری کمزوری میں مدد کرتا ہے، کیونکہ جس طور سے ہم کو دعا کرنا چاہیے ہم نہیں جانتے، مگر روح خود ایسی آہیں بھر بھر کر ہماری شفاعت کرتا ہے جن کا بیان نہیں ہو سکتا۔ آمین، ہاللیلویا۔ غور کریں اس بات پر کہ خدا کس قدر آپ سے محبت کرتا ہے۔ جب آپ وقت نہیں دے رہے، جب آپ بلا ناغہ دعا کرنا نہیں چاہتے، جب آپ بھول رہے ہیں کہ خدا آپ کا باپ ہے، تو اس کا پاک روح خود آہیں بھر بھر کر ہماری شفاعت کرتا ہے جن کا بیان نہیں ہو سکتا۔ یہ خدا باپ کی بے مثال محبت ہے۔ متی 21 باب کی آیت نمبر 22 میں لکھا ہے، اور جو کچھ دعا میں ایمان کے ساتھ مانگو وہ سب تم کو ملے گا۔ جی ہاں، آپ اپنا ایمان مضبوط کریں، مکمل اور کامل ایمان کے ساتھ مانگے، تو جو آپ مانگیں گے وہ سب آپ کو مل جائے گا۔ اچھی چیزوں کے لیے دعا کریں۔ متی 7 باب آیت نمبر 11 میں لکھا ہے، بس جب کہ تم برے ہو کر اپنے بچوں کو اچھی چیزیں دینا جانتے ہو، تو تمہارا باپ جو آسمان پر ہے اپنے مانگنے والوں کو اچھی چیزیں کیوں نہ دے گا۔ ہم ہمیشہ ہی نہ تو اچھی چیزوں کو مکمل طور پر سمجھ سکتے ہیں اور نہ ہی انہیں پہچانتے ہیں، لیکن خدا انہیں جانتا ہے اور وہ ہمیشہ ہی اپنے بچوں کو وہ چیزیں دینے کے لیے تیار ہے جو ان کے لیے بہترین ہے۔ پالوس رسول نے 3 بار دعا کی کہ خدا اسے اس مشکل سے رہائی عطا کرے جس میں وہ مبتلا تھا، لیکن ہر بار خدا نے کہا کہ نہیں۔ سوچنے کی بات یہ ہے کہ ایک محبت بھرا خدا پالوس کو اس کی کمزوری سے شفا دینے سے کیوں انکار کرتا ہے؟ کیونکہ خدا کے پاس اس کے لیے کچھ بہتر موجود تھا، یعنی ایک ایسی زندگی جو فضل سے گزاری گئی۔ پالوس شفا پانے کے لیے دعا چھوڑ کر اپنی کمزوری پر خوش ہونے لگا۔ کرنتھیوں 12 باب آیت نمبر 7 تا 10 میں لکھا ہے، اور مکاشفوں کی زیادتی کے باعث میرے پھول جانے کے اندیشہ سے میری جسم میں کانٹا چبھویا گیا، یعنی شیطان کا قاصد، تاکہ میرے مکے مارے اور میں پھول نہ جاؤں۔ اس کے بارے میں نے 3 بار خدا سے التماس کیا کہ یہ مجھ سے دور ہو جائے، مگر اس نے مجھ سے کہا کہ میرا فضل تیرے لیے کافی ہے، کیونکہ میری قدرت کمزوری میں پوری ہوتی ہے۔ بس میں بڑی خوشی سے اپنی کمزوری پر فخر کروں گا تاکہ مسیح کی قدرت مجھ پر چھائی رہے۔ اس لیے میں مسیح کی خاطر کمزوری میں، بے عزتی میں، احتیاج میں، ستائے جانے میں، تنگی میں خوش ہوں، کیونکہ جب میں کمزور ہوتا ہوں اسی وقت زوراور ہوتا ہوں۔ خدا کی مرضی کے مطابق دعا کر۔ پہلا یوحنا 5 باب آیت نمبر 14 میں لکھا ہے، اور ہمیں جو اس کے سامنے دلیری ہے اس کا سبب یہ ہے کہ اگر اس کی مرضی کے موافق کچھ مانگتے ہیں تو وہ ہماری سنتا ہے۔ دعا کے لیے ایک بہت ضروری شرط یہ بھی ہے کہ دعا خدا کی مرضی کے مطابق کی جائے۔ خداوند یسوع نے گیتسمنی باغ میں اس طرح سے دعا کی تھی۔ لوکا 22 باب آیت نمبر 42 میں لکھا ہے، اے باپ، اگر تو چاہے تو یہ پیالہ مجھ سے ہٹا لے، تو بھی میری مرضی نہیں بلکہ تیری ہی مرضی پوری۔ جی ہاں، باپ کی مرضی پوری کرنی ہے۔ دعا مانگیں، جو چاہتے ہیں وہ مانگیں، اپنی خواہشات کو اس کے سامنے ضرور رکھیں، لیکن اس بات کو بھی خدا کے سامنے ضرور رکھیں کہ میری نہیں تیری
مرضی پوری۔ ہم بڑے خلوص اور ایمان کے ساتھ مختلف چیزوں کے لیے دعا مانگ سکتے ہیں، لیکن اگر ہماری زندگی میں وہ چیزیں خدا کی مرضی کے مطابق نہیں ہیں تو پھر ہم غلط دعا کر رہے ہوتے ہیں۔ ہمارے لیے بہتر یہ ہے کہ خدا کی مرضی کو اپنی زندگی میں پورا ہونے دیں۔ زبور نمبر 145 آیت نمبر 18 میں لکھا ہے، خداوند ان سب کے قریب ہے جو اس سے دعا کرتے ہیں، یعنی ان سب کے جو سچائی سے دعا کرتے ہیں۔ ایمان رکھیں کہ خدا آپ سے کبھی بھی دور نہیں، وہ ہر وقت اور ہر جگہ آپ کے ساتھ ہے۔ آپ اس سے دعا کے وسیلے اپنا تعلق قائم رکھیں اور ایمان رکھیں کہ اس کا فضل ہر وقت آپ کے لیے جاری ہے۔ خدا کے ساتھ محبت کا سلسلہ قائم رکھیں، پرستش کا، عبادت کا سلسلہ قائم رکھیں، تو ہر وہ بات جو آپ کے لیے ضروری ہے ہو جائے گی۔ آپ کی دعائیں سننے کے لیے وہ ہر وقت تیار ہے، آپ کی دعاؤں کا جواب دینے کے لیے وہ ہر وقت تیار ہے۔ ایمان رکھتا ہوں کہ اس کلام کے وسیلے سے ہم سب کو برکت ملی ہے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیا کریں۔